عظیم برطانیہ کے دوسرے بڑے شہر برمنگھم کی نامور سیاسی، سماجی و مذہبی شخصیت چودھری محمد شکیل، اوورسیز کوآرڈینیٹر سابق وزیر حکومت آزاد کشمیر چودھری مسعود خالد و چیئرمین پاکستان مسلم لیگ نون میڈلینڈ کے صاحبزادے چودھری ذیشان خان کی شادی خانہ آبادی کی یادگار تقاریب برمنگھم میں انجام پذیر ہوئیں۔ مہندی، سہرہ بندی، بارات اور ولیمہ کی تقاریب بڑے ہی پروقار اور شاندار طریقے سے اپنی علاقائی رسم و رواج اور روایات کے مطابق تشکیل دی گئی تھی، جن میں دور و نزدیک سے تعلق رکھنے والے قریبی عزیز و اقربا، رشتہ دار، دوست احباب اور جان پہچان والوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر مقامی رواج اور ثقافت کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑا اور شام کے وقت شیر خوانی کی خوبصورت محفل کا اہتمام بھی کیا گیا تھا۔ شادی کی اس یادگار تقریب کی نایاب اور منفرد بات یہ تھی کہ روایت سے ہٹ کر ہر تقریب کا آغاز باقاعدہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقدس ناموں سے کیا جاتا۔ چودھری محمد شکیل خصوصی دعائیہ کلمات کے بعد ابتدا کرتے۔ تقریب میں شمولیت کرنے والے تمام مرد و زن نے بھرپور شادی کے لوازمات اور پرتکلف طعام کا مزہ اٹھایا۔ رسم ولیمہ میں برطانیہ کے نامور کشمیری نیاد برطانوی سنگر ماز بونافائٹ نے اپنے فن کا بھرپور مظاہرہ کرتے ہوئے شرکا کو بے حد محظوظ کیا۔ منچلے پنجابی، اردو، پاکستانی و انڈین گانوں پر دھمال اور رقص کرتے ہوئے دکھائی دیے۔ تمام شرکا نے چودھری ذیشان خان اور ان کی شریک حیات کو نئی زندگی کی شروعات پر ڈھیروں دعاؤں اور نیک تمناؤں سے نوازا۔ ایس ایم عرفان طاہر، ورلڈ نیوز، برمنگھم۔